بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلیٰ آلیکہ و صحابیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ. ناظرین، آج 12 ربیع الاول کی رات ہے اور ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. آپ کو بھی آج کے رات کے خوبصورت مناظر دکھاتے ہیں اور ساتھ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کرتے ہیں. چونکہ آج 12 ربیع الاول کی رات ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد ہے. عاشقان رسول نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں سلام پیش کرنے کے لیے جوک در جوک آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے تھے. ہم گناہگار بھی اسی لائن میں کھڑے تھے اور واپس سلام سے ہوتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں. آپ بھی ان خوبصورت مناظر کو دیکھیے اور ہمارے ساتھ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کر لیجیے. انا لا انا الصلاه والسلام على رسول الله.